اور اگر آپ میں سے کسی کے ساتھ یہ سنو تو اللہ ہی جانے کے اشر ہو. اور ایسی حالت یہ پوچھو, یہ قاری صاحب کو پوچھو گے, قاری والد صاحب اللہ رحمان پیارا, کبھی بھی سویرے کسی وجہ سے بھی اندر اگر آ جائے نا کمرے میں میرے, تو ان کو میں ایسی ایسی کٹ لانا ہوں, ایسی ایسی گل چھٹ ہر غلطی بھی کوئی نہیں. اگلے دن میں لتان نہ مارے, یہ حضرت کسی اوری نال سلوک کریے تو پوچھڑ کنڈی تے رکھے. وہ بندہ سی نا اس آتا میرا ایک شیر بنا, یہ بنا دے شیر گیا نا شیر بنوا, وہ نہیں ہوں جڑے سوئی والے, وہ نے انعام جو اتنے رکھے نا سوا, اس نے کیا بنا لیا آئے بنا لگا لت بنا لگا یہ بھی چڈ دے. پھر جب سوا چوایا نا آئے اس نے کہا کیا بنا لگا, اس پوچھ بنا لگا, اس نے کہا یہ بھی چڈ دے. پھر انہیں صبح چوبا سکا ہوں تو اس کا اکھان اس کا یہ بھی چھٹ دے, دند بڑا ہوں گا تو وہ صبح رکھ کے رکھ سامنے آ کے کہتا ہے میرے باپ کو مجھے بخش معافی دے, دنیا میں ایسا شیر کوئی نہیں جدید پوچھ بھی نہ ہو, لت بھی نہ ہو, اکھ بھی نہ ہو. دیوانے عشق میں تو رگڑے لگتے ہیں, اے اکھ نکل گئی صحابہ نال, ایک صحابی کا نک کٹی گیا جنگ. ایسے ایسے جڑے بھی ہیں دھیان رکھنا, وہ حضرت کتاب ہے نا اک لے کے گئے, یہ اس تونتی والا جڑا ہے جدید میں ہوں گا سنا لگا, اس تونتنے درجے کا جڑا ہے کتاب رضی اللہ تعالیٰ نے تو سرکار دی برگاہ چ آئے, حضور نے فرمایا کیا چاہیے, انہوں نے کہا سرکار کچھ نہیں چاہیے جب تھی سامنے ہو. ساری زندگی کٹیتا رہا سرکار دیکھ کے مسکراون, خدا یہ بزرگوں پر ترقی قسم, صحابہ کے اپنے اپنے